अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम TRP 360। मैं हूं इरफान हैदर। जस्टिस राना शमीम, उनका एक एफिडेविट सामने आया है। द न्यूज़ की स्टोरी है, अंसार अब्बासी ने ये स्टोरी ब्रेक की है। इस स्टोरी को इस वक्त ब्रेक करने के हवाले से बात करेंगे और उस एफिडेविट में वो जो हलफिया बयान है राना मोहम्मद शमीम, जो कि साबिक जज हैं, गिलगित बल्तिस्तान के चीफ जज हैं, उनकी जानिब से उस हलफनामे में क्या इंकशाफात किए गए हैं और इनको इंकशाफात कहना सही है या नहीं, क्योंकि दूसरी जानिब से इसका डिनाइल, इसको रद्द कर दिया गया है कि ये फ़कत हवाई बातें हैं, इल्ज़ामात हैं, भोंडे किस्म के इल्ज़ामात हैं। उल्टा राना शमीम के ऊपर जवाबन एक इल्ज़ाम लगा दिया गया है कि वो एक्सटेंशन चाहते थे। सारा मामला है क्या? आसान सहल, बिल्कुल सीधी सीधी ज़बान में आपको समझाते हैं और आपको बताते हैं कि ये आज जब स्टोरी सामने आई द न्यूज़ के अंदर, तो उसके बाद ये तहलका कैसे मचा और अब क्या होने जा रहा है। इसकी टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है कि इस दौरान अंसार अब्बासी साहब की जानिब से इस स्टोरी को ब्रेक करना, उसके बाद कामरान खान साहब जो हैं सीनियर एंकर हैं, उनकी जानिब से एक ट्वीट का सामने आना, इन सब को डॉट्स मिलाकर जब देखेंगे तो मामला आपको समझ में आएंगे। इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊं इस वीडियो की, पहले मैं उस एफिडेविट के हवाले से बात कर लेता हूं। ये ओथ कमिश्नर को बाकायदा बरतानिया में उनके सामने बयान हलफी दिया गया है राना मोहम्मद शमीम की जानिब से, और नोटरी पब्लिक की मोहर भी इस पे मौजूद है। दस्तखत इस पे राना मोहम्मद शमीम साहब के खुद मौजूद हैं, जो कि साबिक जज हैं, चीफ जज हैं गिलगित बल्तिस्तान के, और उनकी NIC की जो CNIC है उसकी कॉपी भी साथ अटैच है। ये इल्ज़ाम क्या है अब वो सुन लें। इस एफिडेविट में है क्या जो कि साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब पर इल्ज़ाम लगाया गया है। मैं जस्टिस डॉक्टर राना मोहम्मद शमीम, साबिक चीफ जज सुप्रीम एपेलेट कोर्ट ऑफ गिलगित बल्तिस्तान, 31 अगस्त 2015 से 30 अगस्त 2018 तक ये अपने ओहदे पर रहे हैं। मैं बयान देता हूँ, कहते हैं कि जुलाई 2018 में जब मैं चीफ जज की हैसियत से खदमात अंजाम दे रहा था, उस वक्त के चीफ जस्टिस पाकिस्तान मियाँ साकिब निसार तातीलात के सिलसिले में अपनी फैमिली के हमरा 27 अफराद के हमरा गिलगित बल्तिस्तान आए और उन्होंने अदालत के मेहमान खाने में क़याम किया है। ये राना शमीम साहब कह रहे हैं। जिस शाम को ये वाक़या है उस दिन मैं, मेरी मरहूमा एहलिया जस्टिस साकिब निसार और उनकी एहलिया बाग में चाय पी रहे थे। मैंने देखा कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान परेशान थे और अपने रजिस्ट्रार से मुसलसल फ़ोन पर बात कर रहे थे और उन्हें हिदायत दे रहे थे कि जस्टिस की रिहाइशगाह पर जाओ और उनसे दरख्वास्त करो कि मुझे यानी साकिब निसार को फ़ौरन फ़ोन करें। नंबर 3, अगर फ़ोन कॉल ना लग पाए तो उन तक मेरी साकिब निसार की तरफ से पैगाम पहुँचाना कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मरीम नवाज को किसी भी कीमत पर आम इंतखाबात से कबल ज़मानत पर रिहाई नहीं मिलनी चाहिए। नंबर 4, इसके थोड़ी देर बाद उनकी जस्टिस से फ़ोन पर बात हो गई और उन्होंने उसे बताया कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ और मरीम नवाज आम इंतखाबात के इनकाद तक जेल में रहने चाहिए। यानी चीफ जस्टिस ने ऑर्डर किया है एक जस्टिस को, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जज थे, अब उनका नाम यहाँ मेंशन नहीं है। दूसरी तरफ से यकीन दहानी मिलने पर वो पुरसुकून हो गए और खुशी से चाय का एक और कप मांगा। यानी दूसरी जानिब से जो जज मौजूद थे उन्होंने हाँ में हाँ मिला दिया है कि चीफ जस्टिस साहब को कह दिया जो आप कह रहे हैं वैसा ही होगा। उसके बाद चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब जो है पुरसुकून हो गए और मुझसे एक कप और चाय का भी मांगा। नंबर 5, मैंने बहैसियत एक साथी और मेज़बान के उनसे कहा कि वो गिलगित बल्तिस्तान में अपनी फैमिली के साथ छुट्टियां मनाएं और उनसे कहा कि उन्होंने जस्टिस को ये पैगाम क्यों पहुंचाया और किस लिए। उन्होंने मुझे जवाब दिया, राना साहब आप नहीं समझेंगे, आप इस बात को यूं समझें कि जैसे आपने कुछ सुना ही नहीं। यानी मुझे जवाब दिया कि जब मैंने कहा कि चीफ जस्टिस होते हुए आप ये क्यों ऑर्डर कर रहे हैं कि उनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए, तो वो जवाब में कहते हैं कि आप नहीं समझेंगे, आप बस ऐसा समझें कि आपने ये जो मैंने गुफ्तगू किया आपने नहीं सुनी, आप इसमें इंटरेस्ट ना लें। मैंने उन्हें अपनी मरहूमा एहलिया और उनकी एहलिया के रूबरू कहा कि मियाँ नवाज शरीफ को गलती से फंसाया गया है और उनकी सज़ा और मरीम नवाज शरीफ की सज़ा को देखकर और उनकी फ़ोन कॉल सुनकर ये वाज़ेह हो जाता है। पहले वो साकिब निसार नाराज़ हो गए जब मैंने कहा कि नवाज शरीफ को फंसाया गया, आपके फ़ोन कॉल से लग रहा है जिस तरह आप बात करें कि उनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए, इससे तो ये लगता है कि उन्हें फंसाया गया, उन पर इल्ज़ामात नहीं थे। तो पहले तो साकिब निसार साहब कहते हैं थोड़े से गुस्से में आए उस वक्त के चीफ जस्टिस, लेकिन फ़ौरन ही लहजा बदलते हुए कहा कि राना साहब पंजाब की केमिस्ट्री गिलगित बल्तिस्तान से मुख्तलिफ है, यानी जो पंजाब के हालात हैं वो गिलगित बल्तिस्तान से मुख्तलिफ हैं। ये उस एफिडेविट में इल्ज़ामात हैं
سابق گلگت بلتستان کے چیف جج رانا محمد شمیم صاحب کی جانب سے۔ اب اس کے جواب میں اس وقت کے چیف جسٹس اور اب ریٹائرڈ چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب نے کہا ہے کہ یہ جھوٹے الزامات ہیں۔ میں نے کہا نواز شریف یا کسی کے خلاف کبھی کوئی اس قسم کے آرڈر نہیں دیے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا، انہوں نے جواباً الزام لگایا، انہوں نے کہا کہ رانا صاحب، شمیم صاحب جو ہیں مجھ سے ایکسٹینشن چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے مجھ پہ یہ الزام لگایا کیونکہ میں نے انہیں ایکسٹینشن دینے سے، یعنی چیف جج مزید وہ رہنا چاہتے تھے، میں نے انکار کر دیا تھا۔ اچھا، یہ جب ثاقب نثار صاحب کی جانب سے رد عمل سامنے آیا تو اس کے جواب میں پھر رد عمل دیا رانا شمیم صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ قانونی طور پر، انہوں نے ایک ٹی وی چینل سے بات کی، انہوں نے کہا قانونی طور پر چیف جسٹس صاحب کا یہ اختیار نہیں تھا کہ وہ مجھے ایکسٹینشن دیں یا نہ دیں، یہ وزیر اعظم کا اختیار ہے، یہ انہوں نے جواب میں کہا ہے۔ اب اس سارے معاملے کے بعد جن سے مبینہ طور پر اس وقت کے چیف جسٹس صاحب ثاقب نثار صاحب فون پر بقول رانا شمیم کے اس ایفیڈیوٹ کے کہ جن سے وہ بات کر رہے تھے، جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس، اور کہہ رہے تھے کہ نواز شریف اور مریم نواز کی درخواست ضمانت مسترد ہونی چاہیے، اسے قبول نہیں کرنا، تو اس وقت جیسا کہ آپ جانتے ہیں 6 جولائی کو نواز شریف کو نااہل قرار دیا گیا تھا، اور اس کے بعد درخواست دائر کی گئی تھی ان کی ضمانت کے حوالے سے، ضمانت منسوخ ہوئی تھی، تو اس وقت جو ڈویژنل بینچ تھا اس میں 2 جج تھے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اسی جج سے مبینہ طور پہ بات کر رہے ہوں گے، لیکن اس وقت ڈویژنل بینچ جو تھا جس نے درخواست ضمانت 16 جولائی کو مسترد کی تھی نواز شریف کی اور مریم نواز کی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈویژنل بینچ نے، اور 25 جولائی کو پھر الیکشن تھا، تو الیکشن سے پہلے اس وقت محسن اختر کیانی اور میاں گل اورنگزیب صاحب، یہ 2 جج صاحبان تھے جنہوں نے درخواست ضمانت مسترد کی تھی اور نواز شریف اور مریم نواز کو الیکشن سے پہلے ضمانت نہیں دی تھی۔ اب اس کے جواب میں ہوا یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا ہے۔ نوٹس ان سارے فریقین کو جاری کیا گیا ہے، رانا شمیم صاحب جو کہ گلگت بلتستان کے، جن کی جانب سے الزام ہے، اخبار کے ایڈیٹر عامر غوری صاحب، دی نیوز کی چونکہ سٹوری اس میں چھپی ہے، ان کے ایڈیٹر کو بھی بلا لیا گیا ہے، میر شکیل الرحمان آنر ہے، انہیں بھی بلا لیا گیا ہے، اور انصار عباسی صاحب سینئر جرنلسٹ جنہوں نے یہ سٹوری بریک کی ہے ان کو بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ اب آپ کو یہ بتا دیتے ہیں کہ اس کے بعد جو کامران خان سینئر اینکر پرسن، جو میں نے ویڈیو کے آغاز میں کہا کہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے، ٹائمنگ اس لیے کہ کچھ روز پہلے احسن بھون صاحب کی جانب سے کامران خان کے شو میں ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ انکشافات کیے گئے تھے، اس حوالے سے بھی پہلے میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن یہ جب اسٹوری سامنے آئی ہے اور یہ الزامات سامنے آئے ہیں تو اس کے بعد سینئر اینکر کامران خان صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے۔ وہ ٹویٹ کیا ہے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، ساتھ ساتھ آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے۔ کامران خان صاحب نے تقریباً 9 گھنٹے قبل یہ ٹویٹ کی ہے دی نیوز کی سٹوری کے بعد، کہتے ہیں جب جسٹس رانا شمیم مبینہ حلفیہ بیان کی ہے کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے ہائی کورٹ کے جج کو نواز شریف مریم بی بی کی ضمانت نہ لینے کا حکم دیا، تحقیقات ہوگی، مگر مجھے اس بابت ذرا برابر شک نہیں کہ ثاقب نثار کوئی فرشتہ نہیں تھے، ان کے دور کے معاملات سامنے آئیں گے تو ملک میں تہلکہ مچ جائے گا۔ یہ سینئر ترین اینکر کامران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے کوئی شک نہیں ہے ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے، ان کے جو دور کے معاملات ہیں کافی ڈاما ڈول رہے ہیں، تو ان کے حوالے سے مزید انکشافات بھی سامنے آئیں گے اور تہلکہ مچ جائے گا، یہ کہا ہے آج کامران خان صاحب نے۔ لیکن اس سے قبل 13 نومبر کو کامران خان صاحب نے ایک شو کیا ہے جس میں انہوں نے صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن احسن بھون صاحب کو ٹیلی فون لائن پہ لیا ہے، اور احسن بھون صاحب نے اس میں کیا کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کرنے والے ہیں، اس درخواست میں ان کا موقف یہ ہوگا کہ جو تا حیات نااہلی کا سپریم کورٹ نے آرڈر دے رکھا ہے، غلطیاں انسان سے ہو جاتی ہیں، انہوں نے کہا تا حیات نااہلی جو ہے یہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہونی چاہیے، غلطی کا جو ہے ایک ٹائم ہو، 1 سال 2 سال کسی کو نااہل قرار دیا جا سکتا ہے، لیکن تا حیات میں اس میں ہم درخواست دائر کرنے جا رہے ہیں۔ تو اس پہ کامران خان صاحب نے ان سے سوال بھی کیا کہ کیا نواز شریف کی اس کے بعد نااہلی بھی ختم ہو سکتی ہے، تو انہوں نے کہا بالکل ایسا ہی ہے، کیونکہ تا حیات جو نااہلی ہے کسی کو دوبارہ اپنی غلطی سدھارنے کا موقع نہ دینا، یہ خلاف قانون ہے۔ احسن بھون کا ایسا کہنا تھا، سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے
صدر ہے۔ اب کامران خان صاحب کے شو میں احسن بھون صاحب کہتے ہیں کہ ہم تاحیات نااہلی ختم کرنے کے حوالے سے درخواست دائر کرنے والے ہیں۔ پھر کامران خان صاحب یہ سٹوری سامنے آتی ہے، ایک سابق جج انکشافات کرتے ہیں اس وقت کے چیف جسٹس کے خلاف، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ وہی کامران صاحب اینکر جو ہے وہ ایک ٹویٹ کر دیتے ہیں اور ثاقب نثار صاحب کے حوالے سے کہتے ہیں کہ مزید انکشافات بھی ہوں گے اور تہلکہ مچ جائے گا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ کا جو کیس ہے اسے ختم کرنے یا اس میں ضمانت یا اسے اس نواز شریف کے حق میں وہ کیس لانا یا مریم نواز کے حق میں کیس لانے کے حوالے سے ایسا لگتا ہے کہ باقاعدہ گراؤنڈ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اس ساری صورتحال کی، جب دوسری جانب خان صاحب کے اتحادی اس سے علیحدہ ہو رہے ہیں اور خان صاحب کی حکومت کے حوالے سے کچھ اچھی خبریں نہیں آ رہی۔ امید ہے ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ عرفان حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔